السلام علیکم دوستو، کیسے؟ امید کرتا ہوں کہ آپ سب خیر خیریت سے ہوں گے۔ دوستو، اس ویڈیو کے اندر آپ دوستوں کو بتانے والا ہوں، پاکستان کرکٹ ٹیم کے سابق کھلاڑی شعیب اختر نے پاکستان ٹیم کے فاسٹ بولر محمد عامر اور شرجیل خان کے حوالے سے بہت بڑا بیان جاری کر دیا۔ دوستو، آج کی تازہ ترین خبر یہ ہے کہ 16 اکتوبر تک پھر سے ڈیٹ بڑھا دی گئی ہے۔ 16 اکتوبر تک T20 ورلڈ کپ 2021 میں تبدیلیاں جتنی بھی ہونی چاہیے ہو سکیں گی۔ T20 ورلڈ کپ 2021 کے تاریخ جو ہے نا، چینجز کی تاریخ بڑھا دی گئی ہے۔ 16 اکتوبر تک پاکستان ٹیم میں بہت سی چینجز ہو سکتی ہیں، اور ڈیٹ آگے بڑھنے کے بعد پاکستان کرکٹ ٹیم کے سابق کھلاڑی شعیب اختر نے T20 ورلڈ کپ 2021 کے لیے پاکستان کرکٹ فینس کو سب سے بڑی خوشخبری سنا دی ہے۔ دوستو، پاکستان کرکٹ ٹیم کے سابق کھلاڑی شعیب اختر نے کہا ہے کہ پاکستان ٹیم کے فاسٹ بولر محمد عامر کو T20 ورلڈ کپ 2021 کے لیے لازمی موقع دینا چاہیے، کیونکہ وہ بہت ہی اچھے فاسٹ بولر ہیں۔ دوسری جانب بات کی ہے پاکستان کرکٹ ٹیم کے اوپنر بلے باز شرجیل خان کے حوالے سے، کہ شرجیل خان نے نیشنل T20 کپ میں شاندار بیٹنگ کی ہے، جس کی وجہ سے شرجیل خان کو ہر حال میں T20 ورلڈ کپ 2021 میں شامل کرنا چاہیے، ورنہ شرجیل خان کے ساتھ بہت بڑا دھوکہ ہوگا۔ اور اس حوالے سے آپ بھی پیارا سا کمنٹس لازمی کریں۔ اگلی ویڈیو تک اجازت دیجیے۔ اللہ